अस्सलाम अलैकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है, उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। अगर सर्दी लग रही है तो फिर करो जो मैंने आपको बताया हुआ है। भला क्या बताया हुआ है? अगर सर्दी लगे तो क्या करना है आपको मैंने बताया हुआ है ना, तो ये बताते हैं जनाब। और आज जो है वो हम चाय जनाब ये करते हैं, जुनैद सफदर के नाम करते हैं, मरीम नवाज के बेटे के जुनैद सफदर, और उसको मुबारकबाद देते हैं शादी की। पहले भी दी थी, आज फिर देते हैं। ठीक है जी। और ये हम छोटा सा केक उसके नाम का काटते हैं जी। ये मैं ये केक काटूंगा तो आपने कहना है गो नियाजी गो। ठीक है, ये अब मैं केक काटने लगा हूँ। ये आपने कहना है गो नियाजी गो, मुक गया तेरा शो नियाजी गो, नियाजी गो। ये देखें, ये बहुत मज़े का केक है। ये बहुत मज़े का केक है जनाब। ये देखें, ये देखें, बहुत मज़े का केक है। तो गो नियाजी गो हो गया है। और इसके बाद जनाब ये घूमती चाय आपके सामने आ रही है। ये तो जनाब बिल्कुल तैयार है गो नियाजी गो कहने वास्ते। ए आ गई है ਤੁਹਾਡੇ दरमियान। चाय आज बहुत मज़े की है। सर्दी के साथ साथ चाय आप पिएं, बहुत मज़े की चाय है, मेरी तरफ से पिएं। ठीक है जी, ये चाय हो गई। अब इसका हम सिप लेते हैं चाय का। बिस्मिल्लाहिर्रहमान। आए आए, बम चाय है, बम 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 का पता है ना, ज़बरदस्त। और ये केक खाते हैं जी, ये बिस्मिल्लाह। बहुत मज़े का है। ये देखें, ये ठीक है। अब आए जी हमारी वीडियो। सारी ये थोड़ा सा खाने पीने का प्रोग्राम भी हो जाता है, और हम इसहाक डार के हवाले से भी बात करेंगे, नवाज शरीफ और मरीम नवाज के हवाले से भी बात करेंगे, और जिन दोस्तों ने फरमाइश की है वो भी बहुत ज़रूरी है जनाब। 21 दिसंबर की फरमाइश रफ़ाकत भट्ट साहब ने सऊदीया से जनाब हमें फरमाइश की है। उनको सलाम, घूमती चाय उनके नाम। DI खान से सलमा अरफान, मैडम सलमा अरफान, ठीक है जी, उन्होंने हमें जनाब फरमाइश की है, उनको घूमती चाय का सलाम। कारी मोहम्मद सईद साहब समनाबाद लाहौर से, उनको बहुत सलाम। और उनके रिश्तेदार हैं इजाज़ फरीदी और मुमताज़ फरीदी, एडवोकेट्स दोनों, उन सबको सलाम। और फिर D चौक इस्लामाबाद से उन्होंने कहा जी कि जब भी आप D चौक में हमें ज़रूर याद करें। वहाँ D चौक में जो मस्जिद है ना, उसके इमाम कारी असलम साहब, उनका भी बहुत बहुत सलाम। बेनज़ीर ने इस्लामाबाद से सलाम भेजे हैं, बिल्कुल कबूल हैं जनाब, बहुत कबूल हैं। घूमती चाय का सलाम कबूल है बेनज़ीर साहबा आपका। और परवेज़ रहमान कुरैशी साहब ने हमें जनाब सलाम भेजे हैं सरगोदा से, उनका भी सलाम कबूल है। अफजल इंजीनियर टोरंटो कनाडा से, उनका मैसेज आया है तो मैंने उनको घूमती चाय में शामिल किया है। ताहिर सिद्दीकी और उनकी मिसेस रोज़ीना सिद्दीकी, वो भी बड़ा रेगुलर देखते हैं कानूनी TV, उनको भी बहुत बहुत सलाम। और तारिक नवाज़ का मस्कत से बहुत बहुत सलाम जनाब। अरशद सुल्तान का चिश्तियाँ से, नौजवान हैं, डिसेबल हैं, लेकिन वो हमारा प्रोग्राम बहुत पसंद करते हैं। मोहम्मद अनवर ने सऊदी अरब से जनाब सलाम भेजा है। और अज़ीम, बहुत अज़ीम है, वो हमारे दोस्त बने हुए हैं कानूनी TV पे, नाश्ते वगैरह का बिज़नेस करते हैं, और वो बड़ी ऑफ़र करा चुके हैं कि जी नाश्ता साढ़े को ला के करो लाहौर में। इंशाल्लाह कभी आएंगे जी, नाश्ते पे भी आएंगे। तो ये जनाब हो गए सलाम आपको। अब आए जी इसहाक डार के साथ क्या होने लगा है। आज इसहाक डार साहब का जनाब केस लगा हुआ था सुप्रीम कोर्ट में,
تو وہ میرٹ پہ فیصلہ ہونا تھا، تو وہ جناب جنہوں نے کیس کی ہے نا وہ نہیں آئے، تو اب وہ میرٹ پہ جو ہے وہ کیس خارج ہو گیا۔ تو بظاہر تو آپ خارج ہو گیا تو مطلب ہے کہ اسحاق ڈار صاحب بچ گئے، لیکن نہیں جناب، نہیں، وہ یہ ہوگا، یہ تو اسحاق ڈار کے حق میں ہو گیا نا، لیکن آگے کیا سٹوری ہے یہ دیکھیں۔ اب عمران خان نے نیا قانون بنا دیا ہے کہ کوئی بندہ بھی نوٹیفیکیشن کے بعد 60 دنوں میں حلف نہیں اٹھاتا تو اس کی سیٹ ختم کر دو۔ اب اس کا جناب یہ ادھر سے آج کیس سے فارغ ہوا ہے، اب یہ حکومت ان کا نوٹیفیکیشن جاری کرے گی اور اسحاق ڈار پھر 60 دنوں کے اندر نہیں آئیں گے، اور جب نہیں آئیں گے تو ان کو جناب نیا کیس آ جائے گا اور وہ سینٹ کی ایک سیٹ ان کو پھر اضافی مل جائے گی، عمران نیازی صاحب کو۔ ٹھیک ہے جی، یہ صورتحال ہے، یہ قانون ہے۔ تو بظاہر حق میں ہوا ہے لیکن حق میں نہیں ہوا، میرے حساب سے، میں بطور وکیل بتا رہا ہوں، حق میں نہیں ہوا یہ، بلکہ ان کی سیٹ اب 60 دنوں میں ختم ہو جائے گی۔ اگر کیس پڑا رہتا تو بچ سکتے تھے۔ اب بات یہ ہے، میں کہہ رہا ہوں گھومتی چائے کی طرف سے، اپنی طرف سے، کہ اسحاق ڈار صاحب کو آ جانا چاہیے، آ جانا چاہیے سر۔ آخر مریم نواز ادھر پھر رہی ہے، شہباز شریف پھر رہے ہیں، حمزہ شہباز پھر رہے ہیں نا، اور نون لیگ کے لوگ پھر رہے ہیں، تو آ جائیں۔ ان کو کون سی سزا ہوئی ہے؟ وہ جی علاج کروا رہے ہیں، بھئی علاج کروا رہے ہیں ٹھیک ہے، اتنا لمبا علاج تو نہیں ہوتا نا کہ 2.5-3 سال ہو گئے ہیں، تو ہم ہر بات کی حمایت تو نہیں نہ کر سکتے۔ ان کو آنا چاہیے، بھئی وہ وزیر خزانہ رہے ہیں اور کامیاب وزیر خزانہ رہے ہیں، آئیں گے۔ اگر کوئی 2-4 دن ان کو کوئی ایسے تنگی والے جیل والے آ بھی جائیں، تاکہ شاید خاقان عباسی جیل گئے ہیں، سعد رفیق صاحب گئے ہیں، خواجہ آصف گئے ہیں، کوئی بھی نہیں بچا، تو وہ آئیں ادھر فیس کریں اور بتائیں لوگوں کو کہ میں نے معیشت کو کس طرح سہارا دیا تھا۔ وہ کامیاب وزیر خزانہ تھے، وہ آئیں۔ اور ہمارا قانونی ٹی وی کا تو مطالبہ ہے کہ جناب گھومتی چائے عمران نیازی کو بھگائے اور نواز شریف کو بلائے۔ پیچھا موڑوے سائیاں تیری لوڑ پہ گئی۔ نواز شریف صاحب آپ بھی آ جائیں، کوئی بات نہیں، یہ جہاں دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ آپ کتنی دیر تک ہم لوگ زندہ رہ سکتے ہیں بتائیں؟ میں 60 سال کا 62 سال کا ہوں، آپ 70 سال کے ہیں، ہم اس کو اگر نہیں استعمال کریں گے تو پھر بھی ہم مرنا ہے۔ اگر ہم قوم کے لیے مرنا چاہتے ہیں، ہر بندہ قوم کے لیے مرتا ہے، ہمارے جوان قوم کے لیے مرتے ہیں، وطن کے لیے مرتے ہیں، پاکستان کے لیے مرتے ہیں، تو یہ کوئی بات نہیں، یہ جان دی ہوئی اسی کی تھی۔ حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، ٹھیک ہے؟ اور تو بچا کے نہ رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ کہ شکست ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں۔ اپنے ملک و قوم کے لیے اگر جان دینی پڑے نا، ہم یہ تقریروں میں روز کہتے ہیں میں جان بھی دے دوں گا بھائی، جان بھی دے دوں گا، تو یہی چیز ہوتی ہے نا، یہی چیز ہوتی ہے۔ اب ادھر جناب آوازیں پڑ رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب پیچھا موڑوے سائیاں تیری لوڑ پہ گئی، سا مکدے پہ ہن۔ ہاں، کاش یہ ویڈیو دیکھتے ہی نواز شریف صاحب جناب وہ ٹکٹ کا انتظام کریں اور کہیں کہ میں جا رہا ہوں، بس علاج ہو گیا جتنا ہونا ہے، کوئی بات نہیں، زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، علاج کروائیں، یہ نہیں کہ علاج نہ کروائیں۔ لیکن اب اسحاق ڈار کا وہ وکیل نے آج کہا ہے جی کہ وہ علاج کروا رہے ہیں، تو یہ تھوڑا سا ہمیں نا لگا ہے کہ یہ اتنی سچی بات نہیں ہے۔ اسحاق ڈار صاحب اتنے لمبے عرصے کے لیے گئے ہوئے ہیں، تو ان کو آ جانا چاہیے۔ آپ کا کیا خیال ہے دوستو؟ آپ بھی بتائیں نا، آپ کا کیا خیال ہے؟ اور نواز شریف صاحب کا ہمیں یہی پتہ چلا کہ وہ پلاننگ کر رہے ہیں آنے کی، اور یہ حکومت جانے کی تیاری کر رہی ہے، نواز شریف آنے کی تیاری کر رہے ہیں، اور اسحاق ڈار کو تو ہم سیدھا کہتے ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب آ جاؤ، آپ کے اوپر کوئی سزا نہیں ہے، کچھ نہیں ہے،
آ جائیں، یہ جھوٹے کیس ہیں، اب ساری دنیا کو پتہ چل گیا ہے کہ عمران نیازی نے نون لیگ کے اوپر سب کیس جھوٹے بنائے ہیں، تو پھر آ رہے ہیں کان میں بتا دیں۔ اوکے، اللہ حافظ۔